अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी राइटर मरवा मिर्ज़ा और लेकर आ चुकी हूँ कक मोया की 4 एपिसोड। तो जल्दी से चलते हैं बिना टाइम ज़ाया किए। लेट्स स्टार्ट। अखाड़ा स्पेशल है और अच्छे से व्यूज़ दिया करें, इसको भी पढ़ा करें, ठीक है। तो जल्दी से चलते हैं किसकी तरफ। लेट्स स्टार्ट। अखाड़े से मुल्हिक अड्डे पर गज्जू पहलवान और लीके पहलवान के मुकम्मल देसी अखाड़े वाले लिबास के साथ लचकते बारी बरकम मटकीले बदन देखकर राहून को अपने फैसले पर सोचना पड़ा। अब पूरे पिंड के सामने शर्ट उतार कर आना कोई आसान काम थोड़ी था, वो भी आहून जिब्राइल के लिए जिसने आज तक अम्मी बाबा के सामने भी कभी शर्ट उतार कर आने की जिसारत ना की थी। साहिल ने तो वार्म अप करवाने को अपनी शर्ट किसी हीरो की तरह उतार फेंकी थी और अड्डे का मुंशी सोला भी हाथ की बुक्कों में तेल भरकर अपना काम शुरू कर चुका था। पहलवानों को तेल मलने के बाद साहिल भी उसके हत्थे चढ़ चुका था। इर्द गिर्द का बेशर्माना माहौल देखते आहून को ठंडे माहौल में ठंडे पसीने आने लगे। सुनो, शर्ट उतार कर ये जरा सा कपड़ा बदन पर चढ़ाना जरूरी है क्या? आहून ने हरकत करते जरा हिचकिचा कर साहिल के कान में झुककर इस्तफसार किया। साहिल जो मंजे पहलवानों की तरह बदन पर चमकता तेल लगवा रहा था, मुस्कुराहट रोक ना सका। उनके घबराए तासुरात क्यूट थे। हाँ ना, बड़े बुजुर्ग कहते हैं अखाड़े में बदन के अंग अंग पर जब तक तेल और मिट्टी का लेप ना लगे पहलवान सजता नहीं। अगर आपको शर्म आ रही है तो आप ट्राउज़र में भी आ सकते हैं मेरी तरह, क्योंकि आपन में भी थोड़ी बच्ची कुची हया बाकी है। आप हेड मास्टर हैं तो समझें इधर के पीर हैं। आपके लिए एक दिन अखाड़े के असूल बदल भी सकते हैं अगर हमारी बाजू चाहे। साहिल तो इस चीज़ का यूज टू था, पर आहोन ने कभी पहलवानों के बीच उनकी तरह फाइटिंग नहीं की थी। अबीर के जिक्र पर तो जनाब का मुंह कड़वे बादाम को निगल बैठने सा हो गया। एक तो हर चीज़ में ये लड़की घुसाती है। आहोन के तबकर बड़बड़ाने पर साहिल खसियाना हंसा। कुछ कहा आपने? आहोन उसके ड्रामाई होकर के इस सवाल पर नफ़ी में सर हिलाता, हिम्मत की अपनी शर्ट निकाल कर परे फेंकता, कसरती सीना ताने चलकर आगे आया। जहाँ मुंशी सोले ने न जाने कौन सी खुशबू वाला तेल आहून के जिस्म पर लगाया कि आहून के गले तक उसकी तेज फांस गई। ये कैसा तेल है? तेल कम, गंधक का तेजाब ज्यादा लग रहा है। सुने, मुझे इससे एलर्जी हुई तो छोड़ूंगा नहीं। मास्टर जुबान का काफी फुर्तीला है। ये चंद मिनट्स में ही अड्डे के लोग जानकर निम्मा निमा हंस भी रहे थे, क्योंकि वो हर चीज में नहरीले अंदाज में कीड़े निकालता रहा। हर गज्जू और लीकी की फाइट शुरू हो चुकी थी। दोनों के बदन पर जहां जहां तेल लेपा गया था, दोनों ने अखाड़े में कदम रखते ही कच्ची गीली मिट्टी में कलाबाजियां खाईं, जिससे दोनों मिट्टी के बालू लगने लगे। सर चेहरे सब मिट्टी से अट गए। आहोन ने मुंह बनाते ही गंदा सा खेल देखकर बर्दाश्त किया। इर्द गिर्द पूरे गांव के बुजुर्ग, जवान, जोशीले मर्द हजरात, बच्चों का मजमा था। खवातीन की तादाद कदरे कम थी, क्योंकि अफ्तारी का वक्त था तो ज़्यादातर घरों में थी। जज साहिबान में शहर की शोबे पहलवानी से ताल्लुक़ रखती हस्ती सलीम फरजाई, पहलवान नाजिया नामी फिटनेस ट्रेनर, और खुद सादा सी कुर्ती सलवार में सर पर दुपट्टा समेट कर ओढ़े लाइट सा मेकअप करके सोबर लगती है भीड़ चौधरी बैठी थी, जिसकी नज़र बस लीका और गज्जू के एक दूसरे को डाले गए दाव पर थी। एक मुकाबला सरप्राइज था। लीकी और गज्जू में से जीतने वाले का शहरी पहलवान से मुकाबला भी करार पाया गया था। अखाड़े की दाएं जानब जज साहिबान का कैबिन था, तो ठीक सीध बाएं जानब मिट्टी में पहले ही लूट पुट होकर बाबे बने साहिल और आखून बैठे थे। कैसी मनहूस गड़ी थी जब इस साहिल को हाँ कही, और इस अबीर चौधरी को देखो कैसे तीर सी नजरें गाड़ी रखी हैं अखाड़े पर और इन संडों पर जो पहलवान कम ठूसने वाली मशीनें ज्यादा लग रहे हैं। भला इस खेल में एक भी औरत का क्या काम? इसको इधर से कैसे गायब करूं? अब अगर साहिल को ना करता हूं तो ये कहेगा कैसा आदमी हूं। जुबान से फिर गया। ओ मेरे रब्बा, क्या मेरी जिंदगी में बस फंसना लिखा है? वैसे जितनी मट्टी मैंने मुंह पर लगा ली है पहचान तो नहीं सकेगी। लेकिन एक मिनट, मैं इतना इस नकचड़ी के लिए क्यों सोच रहा हूँ? मुझे क्यों परवाह हो रही है आखिर? आहुन की खुद से गुफ्तो शनीद हफत से खुद को जाने पर खत्म हुई। अखाड़े से नजर किसी की हटे ना हटे, अबीर की नहीं हट सकती थी। पूरा गांव होटिंग करता हुआ पहलवानों का जमा मुकाबला देख रहा था, और फिर लीके ने कुछ नए किस्म के दाव डालकर फाइनली गज्जू को चारों शाने चित करते मट्टी मट्टी करते ही उठ खड़ा होते जीत वाला चलाना शुरू किया। और तभी माइक पर एक और सरप्राइज मुकाबले की मनादी हुई। जी तो मेहरबान कदरदान, हमारे पिंड के मास्टर साहब भी अखाड़े की चांद बढ़ाने आ चुके हैं। माइक पर अनाउंसमेंट सुने आहून का दिल चाहा जमीन खोद कर अंदर जा घुसे। लख दी लानत तेरे ऊपर माइक वाले। आहून ने जबड़े कसते साहिल के उठकर खड़ा करवाने पर मस्कीन से मुस्कुराहट दी। अलबत्ता अबीर दूसरे जज साहिबान से बातों में लगी थी, तभी अनाउंसमेंट सुन न सकी। और मास्टर साहब को तगड़ा टक्कर का मुकाबला देगा हमारे पिंड का शेर जवान साहिल शमशेर। ते बजाओ तालियां। साहिल ने उठ खड़ा होते सबको हाथ हिलाए जैसे वही रुस्तमे पंजाब हो। आहून ने डरते डरते अखाड़े को यूं देखा जैसे अखाड़ा नहीं मौत का कुआं हो।
یہ تو مٹی کی تہوں نے لاج رکھی تھی، ورنہ اس کے مسلز اور سکس پیک ساحل جیسے چست و مضبوط سے قدرے پاورفل تھے۔ مجمع میں ایک بار پھر ہوٹنگ کی آگ لگی اور ساحل کھاڑے میں چھلانگ مارتے گھسا۔ آہون کی نظر ابیر پر تھی، جو پتہ نہیں اتفاق سے متوجہ نہ تھی یا جان بوجھ کر باتوں میں لگی تھی۔ بس ایسے ہی باتیں لگی رہے، یا اللہ عزت رکھ لے میری اور ساحل کے بچے تیری خیر نہیں آج۔ آہون نے بھی اپنے ٹراؤزر کے پائنچے کھینچ کر اوپر کرتے پنڈلیوں تک کسے اور اکھاڑے کی مٹی اٹھا کر ہاتھ چھانٹتا ہوا اکھاڑے میں کودا۔ ٹھیک اسی لمحے بیر کی مسکراتی عقابی نظریں حد درجہ ہوٹنگ پر اکھاڑے تک گئیں۔ حیرت سے زیادہ تجسس تھا جس نے بیر کے چہرے میں گلنے میں جلدی کی۔ وہ ساحل کے ساتھ فائٹ کرتا ہوا کسی بھی پروفیشنل کو کھڑی مات دیتا لگ رہا تھا۔ ابیر چودھری نے اپنی نظریں مسکا کر ذرا ہٹا لیں۔ اوئے میرا ببر شیر! سجل صاحبہ بھی چادر میں منہ چھپاتی مجمع کے بیچ پہنچ کر اپنے ہیرو کو تکتے ہی فلیٹ ہوئی، اور ساحل نے بھی اپنی کالی پینٹ پنڈلیوں تک چڑھا رکھی تھی۔ استاد جی مجھے جیتنے دیجیے گا، عزت کا سوال ہے۔ ساحل کو 2-3 بار آخون نے پٹخا تو بیچارہ ترلے منت پر اترایا۔ ہاں تمہاری عزت اور میری عزت گئی تیل لینے۔ تمہاری کوئی گرل فرینڈ تو نہیں آس پاس جس وجہ سے یہ ترلے شروع ہو گئے؟ جب مجھے 2-2 ہاتھ کرنے کی آفر کی تب اپنے آپ کو دیکھ لیتے نا چڑیا کے بچے۔ آہون نے ساحل کو اٹھا کر بازوؤں میں بڑھتے کیچڑ میں پٹخا تو بیچارہ کراہ کر رہ گیا۔ اوپر سے آہون جو اکھاڑے میں آتے وقت جتنا شرما رہا تھا، اب تو چند لمحوں میں ہی اکھاڑے پر قابض لگ رہا تھا۔ لیکا اور گجو کے ساتھ ساتھ تیسرا شہری پہلوان بھی دیدے پھاڑے آہون کی ہمت و طاقت کے مظاہروں پر تھما ہوا تھا۔ یار چڑیا کا بچہ تو نہ کہیں، 3 سال سے مسلز بنانے پر لگا ہوں، چھوٹا ہوں نا، جب تک آپ جتنا ہوں گا دیکھے گا میں بھی آپ کو پٹک کر پھینکنے کے قابل ہو جاؤں گا۔ یار کمر ٹوٹ گئی تو میری فیانسے نے مجھ سے فالٹی آدمی کو منہ بھی نہیں لگانا، وہ آگے ہی بڑی حسن پرست اور لاپرواہ سی ہے، اسے ہزاروں مل جانے میری تو کل دنیا وہی، کیونکہ پیار کرتا ہوں اس سے۔ ساحل کو ایک بار پھر گردن سے دبوچ کر اٹھائے آہون نے پٹخنا تھا، پر ساحل کی مسکین شکل پر اسے ترس آ گیا۔ کون ہے تمہاری فیانسے؟ آہون کو عجیب سی بے چینی ہوئی، کہیں دل میں چھپا ہچھا آنکھوں میں سلگا۔ کرم داد ماموں کی بیٹی سجل چودھری، ملواؤں گا آپ کو اپنی عجوبی سے، یہیں کہیں چھپ کر دیکھ رہی ہوگی اپنے ہیرو کو، تبھی تو کہہ رہا ہوں جیتنے دے یار۔ ساحل کی منت پر آہون نے کمینی سی مسکراہٹ دیتے ہی، ایک ہی ٹانگ میں لہراؤ دیتے ہی ساحل کو چاروں شانے چت کیا۔ اور جیسے ہی ریفری نے تیسرا پنجہ زمین پر مارا، آہون نے اسے اپنی گرفت سے نکال دیا اور یوں ساحل عین وقت پر جیت گیا۔ ابیر کے چہرے کی مسکراہٹ یکدم ہی ہفکی بنی، جیسے اسے آہون کا جان بوجھ کر گیو اپ کرنا چبھا ہو۔ یار آئی لو یو! ساحل نے دان دکھاتے آہون کو ہاتھ بڑھا کر اٹھایا، جس پر آہون نے اس کی گال مسکرا کر تھپکی۔ یہ صرف تمہاری اچھی مہمان نوازی کا ریٹرن تھا، ورنہ فیانسے والی سفارش کر کے تم کبھی بات نہ منوا سکتے۔ میں مہمان ہوں، آج یہاں ہوں، کل نہیں ہوں گا، لیکن تم نے ممکن ہے کل کو اس اکھاڑے پر راج کرنا ہو، اس لیے یہ جیت تمہاری ہی ہونی چاہیے تھی۔ آہون نے ساحل کو مسکراتے دوستانہ لہجے میں حوصلہ افزائی کے سنگ اپنا گرویدہ کیا اور اکھاڑے سے نکل گیا۔ تیسرا مقابلہ شروع تھا، جبکہ ابیر اپنی جگہ چھوڑتی، سر پر دوپٹہ اچھے سے جماتی میدان کے داخلی دروازے تک پہنچی تو آہون نے اسے سامنے سے آتا دیکھے راستہ بدلنا چاہا، پر وہ پھر سے سامنے آ گئی۔ آہون کے جبڑے تنے، لیکن جو خواص اس لڑکی کے اجلے سراپے اور سر پر اوڑھی ردا نے بکھیرنے کی پوری صحیح کی۔ اکھاڑے میں بے ایمانی برداشت نہیں کی جاتی۔ ساحل کو جان بوجھ کر جتوایا آپ نے، سو اکھاڑا آپ کو تا حیات کے لیے بے دخل کرتا ہے آہون جبرائیل صاحب۔ ابیر کے اچانک کیے اصولی فیصلے پر آہون، جو پہلے ہی مٹی تیل کی باز سے الجھ کر جلد از جلد حویلی جا کر شاور لینا چاہتا تھا، چڑ گیا۔ پھر فرصت سے خود پر زمین گرے آنکھوں میں اپنی آنکھیں جماتے مقابلے کی حد تک نظریں ملائیں۔ مجھے یقین کریں اس بے دخلی پر رتی برابر ملال نہیں، اکھاڑا اور یہ گارا تم لوگوں کو ہی مبارک، میں باز آیا۔ اس کے ٹپ کر جانے پر پھر سے راہ میں آئی تو آہون کو فاصلہ بناتے رکنا پڑا، ورنہ دونوں ٹکرا جاتے۔ آہون جبرائیل کے چہرے پر سختی چھا چکی تھی۔ بے ایمانی کا جرمانہ کون ادا کرے گا؟ ابیر تو ٹلنے والی نہ تھی، اس کے لہجے کی گھن گرج اور کڑک نے آہون کے قدموں کو زنجیر سا کیا۔ اب یہ کیا بکواس ہے؟ میرا مطلب کون سا جرمانہ چاہیے؟ وہ خود ہی ٹون بدتمیز ہونے پر سنبھل کر نرم پڑا۔ اسے خود کو یاد دلانا پڑا کہ سامنے ایک عورت ذات ہے۔ 2 ہاتھ، وہ ہاتھ بڑھا کر پنجے کی صورت دکھاتی یہ آفر کرے، آہون کے جسم میں خون کھلا گئی۔ اس کے محملی پھیلے ہاتھ پر سے بڑی مشکل سے آہون نے سانس کھینچے نظر ہٹائی۔ میں ساحل جیسے تگڑے بچے سے مقابلہ کرنے کی حامی پر پچھتا رہا ہوں، تم تو میری پھونک سے ہی اڑ جاؤ گے بیر بی بی۔ جناب بس مقابل کی نازکی دیکھتے سوچ ہی سکے، جو ایسی تو یقیناً تھی کہ چھوڑنے سے میلی ہو جاتی۔ کیا ڈر گئے ہیں؟ ابیر نے اس کی انا للکاری، پرشوق نگاہوں سے تکتی وہ کسی بھی مضبوط مرد کے پیر لڑکھڑا سکتی تھی۔
عورت سے ایک جیدار مرد کا کیا مقابلہ؟ وہ قطعیت سے بولا، پر ابیر مانی حصہ مسکرائی۔ عورت ہوں پر کمزور نہیں، جیدار کون ہے یہ ابھی فیصلہ نہیں ہوا۔ اس کے یقین پر محظوظ ہنسا اور پھر کچھ لمحے کی دیری کے بعد اس نے ابیر کے ہاتھ کو چھوا ہی کہ اس شیر کی بچی نے کسی جن زادی کی طرح اس کے ہاتھ کی کلائی پر جکڑن پاتے ہی اپنی بیک پر اسے رول سا کرتے زمین پر جا گرایا۔ ایک لمحہ تو آہون کو لگا آنکھوں کے آگے ستارے ناچ اٹھے۔ تم کیا چیز ہو؟ وہ بری طرح مٹی اور گھاس میں بڑبڑایا تو وہ ہنس کر اپنا ہاتھ جاڑتی سڑکڑا گئی۔ میں کیا چیز ہوں؟ 28 سالوں سے یہ گاؤں نہیں سمجھ سکا تو آپ سا چند دنوں کا مہمان کیا سمجھے گا مجھے؟ یہ اکھاڑے میں کی بے ایمانی کا بدلہ تھا۔ زیادہ لگ گئی تو ٹکور کروا لیجیے گا ساحل سے۔ وہ اپنی بات کہے آہون کے اٹھ کر بیٹھتے ہی پلٹ کر واپس چلی گئی۔ جبکہ آہون نے اپنی کلائی کی شرٹ سے آستین اوپر کی تو کسی چیز کے لگنے سے کافی لمبی خراش آ چکی تھی، پر آہون کی توجہ دل پر آئی خراش پر تھی جو آج ابیر چودھری وہاں بھی چھوڑ گئی۔ جاری ہے کیسی لگی قسط اکھاڑا اسپیشل پارس ناول انشاءاللہ رمضان کے بعد شروع ہوگا، تو رمضان میں آپ لوگ یہ چھوٹا سا ناول انجوائے کریں۔ بیسٹ سین اور ڈائلاگ ضرور بتائیں اور چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اب ملتے ہیں ہم 5th ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔